की नियत करता हूँ। أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الصلاة خير من النوم الصلاة خير من النوم الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدًا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وابعثه مقامًا محمودًا الذي وعدته وارزقنا شفاعته يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد اور ہم نے تمہاری طرف روشن آیتیں نازل کی ہیں اور جو لوگ تم سے پہلے گزر چکے ہیں ان کی خبریں اور السلام علیکم اے پلس اور اے ٹی وی کی خصوصی سحری نشریات نور رمضان میں ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں آپ کا میزبان سید فرحان علی وارث حاضر خدمت ہے
آپ سب جانتے ہیں کہ آج 29 رمضان ہے اور ممکن ہے کہ آج آخری روزہ ہو اس سال کا, اس ماہ رمضان المبارک کا آج آخری روزہ ہو, شاید ممکن ہے کہ کل عید ہو. ایک میسج میں آپ تمام لوگوں کو دینا چاہتا ہوں, شاید دل پر اثر کرے تو ضرور عمل کیجیے گا. جب ہم عید پر, ظاہر ہے ہم اپنے رشتہ داروں میں ان مرحومین کے گھر پہ ضرور جاتے ہیں, ان شہدا کے گھر پہ ضرور جاتے ہیں کہ جو اس سال ہمارے ساتھ نہیں رہے, بچھڑ گئے, ان اہل خانہ کا غم بھی بانٹنے جاتے ہیں کہ اس عید میں ان کے غم کو بانٹنے کے لیے ہم سب جاتے ہیں, قبرستان بھی جاتے ہیں. سب سے پہلا عمل کیا ہونا چاہیے؟ سب سے پہلا عمل, آپ کے گھر میں جو بھی تبرکات ہوں اس کی شبی ہو, جیسے نالین پاک ہے, منہ مبارک ہے رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کا, اعضا خانہ ہے اہل بیت اطہار کا, وہاں جائیں, جا کر سب سے پہلے کہ یا رسول اللہ, آج جو ہمیں عزت ملی ہے, یہ خوشیاں ملی ہیں, یہ آپ کے گھرانے کی قربانیوں کا نتیجہ ہے. آپ کے گھرانے کا پرسہ سب سے پہلے ہم آپ کی بارگاہ میں دیتے ہیں, بیوی سید آپ کی بارگاہ میں دیتے ہیں. اس کے بعد آ جائیں اپنے مرحومین کی قبروں پر, اپنے آبا اجداد کی قبروں پر, اپنے رشتہ داروں کی قبروں پر, وہاں جا کر فاتحہ خوانی کریں, اور اس کے فوراً بعد اپنے ان رشتہ داروں کے گھروں پر ضرور جائیں. اگر گھر نہیں جا پاتے ان کے, کم سے کم ایک فون کال کر کے تعزیت ضرور پیش کریں, اور پھر اس بات کا ضرور خیال کریں کہ جو آپ کے اپنے پیارے ہیں, پڑوسی ہیں, رشتہ دار ہیں, کہ جو صحیح طریقے سے عید نہیں منا پا رہے, مالی امداد ان کو نہیں مل پا رہی, کسی نہ کسی انداز سے کہ ان کی سفید پوشی بھی قائم رہے, اور ان کے پاس جا کر ان کی امداد ضرور کریں اپنی حیثیت کے مطابق. ضرور نہیں آپ لاکھوں ہزاروں روپے دیں, جو بھی حیثیت ہے آپ جا کر یہ کہہ کر دے سکتے ہیں آپ کے بچوں کی عیدی ہے. شاید اس شخص کا کہ جس کے پاس استطاعت نہیں اپنے بچوں کو عید اچھے طریقے سے سیلیبریٹ کرنے کے لیے, تو وہ خوش ہو جائے گا. اور پھر اپنے جو ملازمین ہیں ان کو ضرور, ایسا نہیں کہ ملازمین سے آپ صرف کام کرایا جا رہا ہے, ان کو بھی عید میں شامل رکھیں, عیدی دیں, ان کے کپڑے ضرور بنائیں, اگر کپڑے نہیں بنا سکتے کوئی نہ کوئی امداد کریں. امداد کے بہت سارے طریقے ہوتے ہیں. معصومین علیہ السلام فرماتے ہیں, رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات بھی ہیں کہ کسی کو دو ایسے کہ اس کو ایک ہاتھ سے دو دوسرے ہاتھ سے خبر نہ ہو. کچھ جگہوں پر نیکیاں چھپا کر کی جاتی ہیں تاکہ آپ کے اندر غرور پیدا نہ ہو, اور کچھ جگہ پر نیکیاں اس انداز سے کی جاتی ہیں کہ تاکہ معاشرے میں موٹیویشن ہو, آپ کو دیکھ کر لوگ اچھے عمل کرنا سیکھیں. لیکن اس کا طریقہ کار ویسے ہی ہونے چاہیے, اس میں ریاکاری نہیں ہونی چاہیے, اس میں خود نمائی نہیں ہونی چاہیے. بلکہ ایک فیس بک پر اسٹیٹس لگا اور اس میں یہ لکھا تھا کہ ایک شخص تھا, اس نے آ کر اب کچھ بچوں کو گھر پر, ایک اہل خانہ کو کچھ کپڑے دیے, کچھ تحائف دیے. اس کے بعد ان بچوں نے خط لکھا ان کو کہ انکل, آپ جو کپڑے ہمارے لیے لائے تھے, جو تحفے ہمارے لیے لائے تھے, برائے مہربانی وہ تحفے واپس لے جائیے, اس لیے کہ جیسے ہی آپ نے فیس بک پر اسٹیٹس لگایا ہمیں دیتے ہوئے, تو جب ہم کپڑے پہن کر باہر گئے نا, تو ہمیں لوگوں نے کہا کہ واہ بھائی واہ, حیرت ہے, اتنے اچھے کپڑے پہنے, یہ وہی ہے نا جو فلاں انکل نے تمہیں دیے تھے. اس کا مطلب کیا ہوا؟ ان کی دل آزاری ہوئی, ان کی جو سیلف ریسپیکٹ تھی وہ مجروح ہوئی. اگر ہم اس بات کا خیال رکھیں, اس انداز اگر موٹیویشنل انداز ہے تو پھر اس انداز سے ہونا چاہیے کہ اگلے بندے کی دل آزاری نہ ہو, خود نمائی نہ ہو. اس انداز سے یہ لگنا چاہیے کہ آپ موٹیویٹ کر رہے ہیں, نہ کہ آپ خود نمائی کر رہے ہیں کہ ہم یہاں. یہ اگر میرا میسج آپ کے دلوں پہ اتر جائے تو عید کو پھر اسی طرح منائیے گا. اور مولا علی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ ہر عید کا دن ہے ہر انسان کے لیے, ہر وہ دن عید کا دن ہے جس دن اس سے کوئی گناہ نہ ہو. اور یہ ساری باتیں رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات میں شامل ہیں, اہل بیت اطہار علیہ السلام کے عمل میں شامل ہیں. یہ انہی کی سنت ہے, میری اور آپ کی نہیں. اور جب ان کی سنت پر ہم عمل کرتے ہیں تو پھر معاشرہ واقعی سدھر جاتا ہے. معاشرے کو سدھارنے کی ضرورت نہیں ہے, خود سدھرنے کی ضرورت ہے, مجھے بھی اور آپ کو بھی. اور آپ اگر اس پر عمل کرتے ہیں تو ہم آپ سے سیکھتے ہیں, لیکن اگر ہم عمل نہیں کرتے تو ہمیں چاہیے اس بات پر غور کریں. تھینک یو. ہمارے ساتھ موجود ہیں آصف علی سنتو صاحب, جنہوں نے ابھی ہمیں جوائن کیا ہے. آصف علی سنتو صاحب آج ہمارے خاص مہمان ہیں. وسیع شاہ صاحب, آج ان کا ذکر بھی ہو رہا تھا میں آنے سے پہلے, تو میں کیا سمجھتا ہوں کہ بڑی خوش نصیبی ہوں, ان کا دو گھنٹے پہلے ذکر ہو رہا تھا تو ان کی زیارت بھی ہو گئی. ماشاء اللہ, یہ اپنے کام کے یکتا لوگ ہیں جی. یہ میرا ان کا تعلق اب تو برسوں کا ہے, میں رات گئے کیا کرتا تھا اس زمانے سے, اور ان کو
سننا ایسے ہی ہے جیسے کسی دن آپ کی دعا قبول ہو جائے اور آپ کو پتہ لگے کہ سنتو صاحب جو ہیں ان کو سننے کا موقع مل جائے. شاہ صاحب آپ کوئی فرمائش کرنا چاہیں جو آپ مجھ سے کہہ رہے ہیں؟ ابھی چونکہ دیکھیے تقویٰ جو ہے وہ ہمارا آج کا موضوع بھی ہے اور باقی تو جیسے یہ ہم سے یا نعت شریف سے شروع کرنا چاہیں یقیناً, اور اگر ان کو یقیناً یاد بھی ہوگا وہ جو ہے نا کلام وہ اتھے عملاں دے ہونے نے نبیڑے کسے نہیں تیری ذات پوچھنی, تو وہاں عمل ہی جائے گا اور عمل اور اس کا خلوص جائے گا. مجھے لگتا ہے بڑا ہی اپروپریٹ ہے آج کے السلام علیکم اے پلس اور اے ٹی وی کی خصوصی سحری نشریات نور رمضان میں ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. آپ کا میزبان سید فرحان علی وارث حاضر خدمت ہے اور ہمارے ساتھ موجود ہیں آصف علی سنتو صاحب جنہوں نے بڑے اچھے انداز سے بھی بڑا عارفانہ کلام پڑھا اور پورا مہینہ آپ ہمارے ساتھ رہے. ہم آپ کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں اور امید کرتے ہیں کہ آپ آگے بھی ہمارے ساتھ گاہے بگائے ہمارا ساتھ دیں گے, اور دل سے دعا ہے آپ کے لیے اس رمضان مبارک بابرکت مہینے میں کہ اللہ آپ کی صلاحیتوں میں اور مزید اضافہ فرمائے. ساتھ ہی ہمارے بہت محترم مہمان موجود ہیں وسیع شاہ صاحب, اور وسیع شاہ صاحب سے ہم گفتگو کا آغاز دوبارہ سے کرتے ہیں. میں دیکھیے ایک تو جو ابھی انہوں نے کلام پڑھا اور ایس ایم صادق صاحب کا ہے کلام ہے نا, اور اس وقت موضوع نہیں ہے مگر میں سمجھتا ہوں کہ صادق صاحب ان شعرا میں سے ہیں جنہوں نے زیادہ کام جو تھا وہ نعت خوانوں کے لیے, قوالوں کے لیے اور دیگر سنگرز کے لیے کیا, مگر بہت ہی اعلیٰ یعنی کہ شعر لکھنے والے میں سے ہیں, اور تو مجھے لگا کہ یہ ڈیو کریڈٹ جو ہے ان کا وہ ضرور ہمیں دینا چاہیے. دوسرے آپ دیکھیے کہ جو عین جو حدیث ہے میرے آقا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی, اسی کی انسپریشن آپ کو یہ مصرعے بھی لگتا ہے کہ تم میں سے بہترین وہ ہے جو زیادہ متقی اور پرہیزگار ہے. تو تقویٰ ہی بنیادی طور پہ انسانوں میں جب جب تقسیم ہوگی تخصیص ہوگی تو جب مدارج ہوں گے اور الگ الگ کیے جائیں گے نبیڑے جائیں گے نکھیڑے جائیں گے تو صرف تقویٰ کی بنیاد پر جو آپ کا آج کا موضوع ہے, اور کسی گورے کو کالے پر کسی عربی کو اجمی پر. تو بعض اوقات چونکہ ہماری ہم ایک ایسی اس سے تعلق رکھتے ہیں جہاں ہم بہت ساری ذاتوں سے بعض اوقات مروب ہوتے ہیں, بعض اوقات عقیدت رکھتے ہیں, بعض اوقات مجبور ہوتے ہیں. اسلام ان سارے تعصبات اور خوف اور بیجا عقیدتوں سے آپ کو آزاد کرتا ہے, ایک آزاد انسان کے طور پہ آپ کو دیکھتا ہے. وہ آزاد انسان جب یہ آزادی ملتی ہے تو پھر آپ کو اپنے عمل کا بھی اختیار جو ہے آپ سمجھیے کہ اس کا زیادہ اختیار بھی ملتا ہے اور اس کا زیادہ حساب بھی پھر آپ کو دینا پڑے گا. تو تمام جتنا بھی فیصلہ ہوگا وہ سارے کا سارا تقویٰ کی بنیاد پر ہوگا, اس سے قطر نظر. اور پھر آپ جو ابھی بات کر رہے تھے, دیکھیے اسلام میں جہاں سے آپ نے اپنی آخری سیگمنٹ کی اوپننگ کی تھی, اسلام میں کمیت نہیں دیکھی جاتی ہے, کیفیت دیکھی جاتی ہے, کوالٹی جو ہے وہ دیکھی جاتی ہے, مقدار نہیں دیکھی جاتی ہے, معیار جو ہے وہ دیکھا جاتا ہے. یقیناً مقدار کی بھی اہمیت ہے, مقدار اس کے ہاں دیکھی جائے گی جو مقدار کا اہل ہے یا جس کو مقدار دی گئی ہے. اگر وہ مقدار میں ڈنڈی مارے گا تو پھر اس کے ہاں مقدار دیکھی جائے گی. ورنہ ایک واقعہ ہے کہ اس طرح سے کہ ایک موقع پر ایک آپ سمجھیے کہ خزانوں کا ڈھیر جو ہے وہ لا کر رکھ دیا گیا, اور اس کے اوپر ایک صحابی نے جو ان کے پاس تھا ایک کھجور تھی وہ لا کر انہوں نے اس کے اوپر رکھ دی. تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو بہت پسند فرمایا اس ایک کھجور کو, اس لیے کہ جو نیت جو اخلاص جو کیفیت جو مقدار تھا وہ اس کھجور کا جو تھا وہ سب پہ نمایاں تھا, جو انم الاعمال بالنیات جو ہے. تو ایشو یہ نہیں ہے کہ آپ یعنی کہ کسی پراپرٹی ٹائکون کی طرح بے پناہ رئیس ہیں یا آپ ایک مزدور ہیں. ایشو یہ ہے کہ جو کچھ آپ کو اس نے عطا کیا ہے اس میں کیا آپ کی کیفیت ہے, شیئر کرنے کا کتنا آپ کا حوصلہ ہے. دوسرے اس کی بے پناہ اہمیت ہے فرحان علی وارث صاحب کہ جو انسانی جو دوسرے کی جو عزت نفس ہے اس کا بے پناہ خیال رکھا جائے. شکیب کا ایک شعر مجھے یاد آتا ہے, ڈھولک کی تھاپ کو ذرا آہستہ کیجئے, رہتے ہیں کچھ ملول سے چہرے پڑوس میں. یہ بھی اگین این اسلامک فلسفی ہے. آپ دیکھیے کہ آقا نے اپنی عزیز ترین جو صاحبزادی تھیں بی بی فاطمہ سے آپ نے فرمایا کہ جب یہ چھلکے وغیرہ پھلوں وغیرہ کے گھر میں جو کچھ بنتا ہے, تو آپ جانتے ہیں کہ اہل بیت کے ہاں کیا بنتا تھا اور کب بنتا تھا, لیکن جو بنتا تھا اس حوالے سے بھی یہ کہا گیا کہ بھئی اس کو باہر نہ پھینک دیا کرو کہ اگر کوئی راہگیر گزرے گا اور کسی وقت وہ بھوک کی حالت میں ہے اور اس کو یہ بھی نصیب نہیں ہے تو اس کے دل پر کیا بیتے گی. امام حسن کے ایک آدمی آیا اور اس نے دست سوال دراز کیا نوک کر کے, جب آپ آئے اور آپ نے اس کو عطا کیا جو کچھ تھا
سخی گھرانہ ہے. جب آپ نے اس کو دیا تو آپ کی آنکھوں میں آنسو آ گیا, تو اس نے کہا کہ امام آپ نے تو مجھے دے دیا ہے, اب کیوں آپ کی آنکھوں میں آنسو ہیں, مطلب آپ کا بہت بہت شکریہ. آپ نے کہا کہ تجھے آواز کیسے لگانی پڑی, تجھے صدا کیسے لگانی پڑی, مجھے بغیر صدا لگائے اس کا علم ہو جانا چاہیے تھا. تو یہ لیول تھا ان بزرگیزہ ہستیوں کا انسانی عزت نفس کے حوالے سے. تو جو آپ بات کر رہے تھے کہ نیکی کرنی چاہیے اور وہ ساری اعمال کرنے چاہیے, مگر عزت نفس کا بہت خیال رکھنا چاہیے. اور یہ جو پھونک پھونک کر قدم رکھنا ہے ہر موقع پہ, چاہے یہ کہ بھائی میں باہر گٹھلیاں نہ ڈالوں, چھلکا نہ پھینکوں کہ کسی کو تکلیف نہ ہو, یا یہ کہ میں کسی کو وضو کرنا سکھا دوں مگر اس احتیاط سے سکھاؤں کہ اس کو یہ محسوس نہ ہو کہ وہ غلط وضو کر رہا تھا, یا یہ کہ کسی نے دست سوال دراز کیا اور دراز کرنے کی بھی نوبت نہ آئے میں اسے عطا کر دوں, یہ سب کا سب تقویٰ ہے. کیا یہ سب وہ احتیاطیں ہیں جو تقویٰ کے اس میں. کیا خوبصورت انداز سے آپ نے ہماری رہنمائی فرمائی, اور یقیناً اللہ آپ کے علم میں اور مزید اضافہ فرمائے. آپ کا بہت شکریہ, آج آپ نے مصروف وقت میں ہمیں ساتھ دیا, بڑی عزت افزائی, اور ہمیں شرف بخشا کہ آپ ہمارے ٹرانسمیشن میں تشریف لائے. علی وقار قاضی صاحب, آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. آخر میں کیا الوداعی کلمات کہنا چاہیں گے, کیونکہ اب رمضان ہو سکتا ہے آج سحری آخری سحری میں سے, ماہ رمضان مبارک کی الوداعی کلمات یہی ہیں جس طرح آپ نے بھی شروع میں کہا تھا کہ آج کا جو ہمارا موضوع ہے یہ تمام موضوعات کا بھی یہی موضوع ہے, ہر موضوع کا یہی موضوع ہے. اللہ نے فرمایا کہ فالحمہ فجورہ و تقویٰ, اللہ نے انسان میں فجور اور تقویٰ دونوں الہام کر دیے, پوٹینشلی دونوں چیزیں موجود ہیں انسان میں. اب کیا کرنا ہے کہ پریکٹس کے ذریعے جو تقویٰ ہے اس کو آپ نے کمپنی کے ذریعے پریکٹس کے ذریعے تقویٰ کو اتنا بلند کرنا ہے کہ جو فجور کا بیج ہے وہ مغلوب ہو جائے اور تقویٰ غالب ہو جائے. سبحان اللہ, سبحان اللہ. سلمہ آپ کا بہت شکریہ, شہریار بھائی آپ کا بہت بہت شکریہ تشریف لائے. سلمہ ایک کلام کی درخواست ہے آپ سے. جی, ماہ رمضان المبارک کیونکہ ہم سے ودا ہو رہا ہے تو اسی حوالے سے ایک کلام میرے استاد گرامی سید منظور الکونین اقدس کا لکھا ہوا پیش خدمت ہے. ودا رمضان دا ہویا مہینہ, ودا رمضان دا ہویا مہینہ, کرم رہا مت تے بخشش دا خزینہ, کرم رحمت تے بخشش دا خزینہ. اے دن گزرے نال چم چم کایا نراتا, اے شام چڑھ دے سورج ورگیاں سن, عجب شان حقداراں دا حق پہلو نبھائیے, بجائیے حکم سرکار مدینہ کے, حق مخلوق منادی اے ہو رب غفار دیئے, حقیقی
फिर अगले साल मुख अपना वखावी, फिर अगले साल मुख अपना वखावी, फिर अगले साल मुख अपना वखावी। السلام علیکم اے پلس اور ای ٹی وی کی خصوصی سہرین نشریات نور رمضان میں ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں اور اب ہم جا رہے ہیں اپنی ٹرانسمیشن کے اختتام کی طرف اور ممکن ہے کہ یہ 29 رمضان ہے اور یہ آج آخری سحری ہو اس رمضان المبارک کی تو ہم اپنے تمام مہمانوں کا شکریہ ادا کرتے ہیں آصف علی سنتو صاحب آپ کا شہر علی علی صاحب آپ کا اور سلمہ خان صاحب آپ کا وسیع شاہ صاحب آپ کا اور علی وقار قادری صاحب آپ کا اور تمام مہمانوں کا ہم شکریہ ادا کرتے ہیں آخر میں جاتے جاتے ایک سیلفی لیتے ہیں نور رمضان پڑھتے ہوئے سب پڑھیں گے مل کر نورِ رمضان نورِ رمضان ذرا ہاتھوں کو لہرا کے نورِ رمضان نورِ رمضان نورِ رمضان نورِ رمضان نورِ رمضان ماشاءاللہ اچھا ہمارے پاس ایک بہت پیاری سی بچی آڈینس میں بیٹھی ہیں ہم ان کے پاس جاتے ہیں السلام علیکم کیا نام ہے آپ کا شانزے شانزے روزہ رکھا کتنے روزے رکھے چار روزے رکھے پورے پورے یادے آدھے پورے پورے روزے رکھے پہلی بار رکھے بہت ساری تالیاں ہونی چاہیے شانزے کے لیے اللہ ان کے والدین کا سایہ ان کے سر پہ قائم رکھے جو اپنے بچوں کو اچھی تربیت دیتے ہیں شان میں میرے پاس شیر جی آتاؤ میں کیونکہ میں بھی بیٹیوں والا ہوں جی تو میں ایک شعر بہت اچھا بچی کو دیکھ کے مجھے میرا یہ عہد ہے میرا یہ عہد ہے یہ میری طرف سے سب باپ جتنے بیٹیوں کے باپ ہیں ان کے لیے یہ شعر ہے اجازت ہے حضور یہ میرے مرشد پاک سید سلمان علی شاہ صاحب کا لکھا ہو انہوں نے مجھے عطا کیا ہے اچھا میرا یہ عہد ہے آج سے میں کوئی منظر غلط نہ دیکھوں گا میرا یہ عہد ہے آج سے میں کوئی منظر غلط نہ دیکھوں گا میری بیٹی نے میری پلکوں کو کتنی پاکیزگی سے چوما ہے سبحان اللہ بہت ساری تالیاں ہونی چاہیے کیا بات اور یہ بات ایک بیٹی والا ہی کر سکتا ہے بہت اچھا شعر ہے ماشاءاللہ اب میں چاہوں گا شہریار علی صاحب سے نعت کے اشعار اگر آپ ہمیں سنا دیں تاکہ آخر میں جاتے جاتے پھر ایک کلام میں بھی پڑھوں گا اور آصف علی سنتو صاحب بھی ایک قوالی کیونکہ وقت کی کمی ہے تو میں ایک دو بول سنا دیتا ہوں سرکار کی شان میں صلی اللہ علیہ وسلم میرے حضور صاحب
سمجھتے سمجھتے ہیں میرے حضور میری حاجتے سمجھتے ہیں اسی لیے میرے اسی لیے میرے لب پر سوال کوئی نہیں میرے حضور سا بہت